जिंदगी टेलीविजन पर प्रोग्राम फजले रबी लाइव शो में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। खुदामंद का शुक्र अदा करते हैं, आज फिर उसने ये मौका अता फरमाया है कि हम इस शो में वो बातें जो वो हम तक अकवाम तक पहुंचाना चाहता है उन पर बातचीत कर सकें। और मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूं कि हम इन मौक़ों से फ़ायदा उठा सकते हैं अगर हम चाहें तो। पिछले दिनों जब मुख्तलिफ ममालिक में जंगें हैं, दहशतगर्दी है जो कि पिछले काफ़ी सालों से चल रही है, और अभी BBC पर मैं जो जंग चल रही थी इसराइल और हमास के दरमियान, तो BBC ने एक तबसरा शाया किया, वो आपके सामने पढ़ना चाहता हूं और फिर हम प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे। BBC ये 6 अगस्त को लिखा है और लिखा यह है, अब और कितनी देर इंसानी दिल की पुकार है, ये रूहों का मातम और चलाना है, अब और कितनी देर ये वहशत, ये डर, ये खौफ, अब और कितनी देर ये वहशत, ये डर, ये खौफ। नस्ल इंसानी खौफ और मौत का शिकार है। इसके बाद एक बीमारी जो इन दिनों में जिससे इंसानी नस्ल का वास्ता पड़ा है वो है अबोला वायरस, और लिखा हुआ था BBC में कि यह दुनिया के लिए खतरा है और अब तक 670 लोग इससे मौत का शिकार हो चुके हैं। इसके साथ एक और बात जो BBC में थी वो ये थी कि हरियाणा, दिल्ली, भारत में इज्तमाई रेप के वाकयात में 3 गुना इजाफा हो चुका है, और यहाँ पर जो इस दरिंदगी का शिकार ख्वातीन हैं उनको मौत के घाट उतार दिया जाता है। मौत, दहशत, खौफ, बेचैनी, नाउमीदी, ये सब वो हकाइक हैं जिनसे इस वक्त नस्ल इंसानी दोचार है। बाइबल का खुदा ये कहता है कि तुम क्यों मरोगे, तुम क्यों मौत का शिकार होगे। बाइबल का खुदा यह कहता है मेरी तरफ रजू करो, अगर तुम्हें इन मसाइल का हल नहीं मिलता तो मेरी तरफ रजू करो, मैं तुम्हें जिंदगी, मैं तुम्हें इत्मीनान, मैं तुम्हें उम्मीद और मैं तुम्हें खुशहाली, रूहानी और जिस्मानी बहाली बख्शने पर कादर हूं अगर तुम मेरी तरफ रजू होगे। और यह बात जैसा मैंने पहले मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में अर्ज किया, हमें बुला रही है कि आओ उस हस्ती की तरफ, आओ उस हल की तरफ, आओ उस खुदा की तरफ जो तुम्हारी तमाम दरख्वास्तों को, तमाम मसाइल को, तुम्हारे दिल की दहशतें, तुम्हारे बाजारों की वीरानियां, तुम्हारे मुल्कों के वो मसाइल जो तुम्हें तनजली की तरफ लिए जा रहे हैं, वो पुकार रहा है, ए इंसान तू क्यों मरेगा, मैं तुझे जिंदगी देना चाहता हूं। तो ए कौमों, ए कबीलों, ए उम्मतों, सुनो कि तुम्हारा खुदा तुम्हें बुला रहा है। आइए हम दुआ मांगते हैं और फिर बातों को आगे बढ़ाएंगे ताकि नस्ल इंसानी उसकी तरफ रजू कर सके, और दुआ करेंगे फिर गमजदा खानदानों के लिए ये तबाही रुक सकती है, ये दहशत रुक सकती है अगर उसको पुकारा जाए जिसके पास रोकने की ताकत है। आइए दुआ मांगते हैं। खुदामंद बुजुर्ग इलाही आसमानी बाप, आज फिर मौत, दहशत, डर, खौफ, नस्ल इंसानी इसका शिकार है और वो अपनी अकल पर इन्हासार करते हुए
ان مشکلات سے، مصائب سے، مشکلوں سے نکلنے کے لیے اپنے تمام حربے استعمال کر رہی ہیں جو ناکام ہیں۔ اس لیے ہم منت کرتے ہیں کہ تو اپنے خاص کرم سے انسانوں کی رہنمائی فرما تاکہ وہ تیرے طالب ہوں، چونکہ تیرے کلام میں یہ لکھا ہے کہ جب لوگ تیرے طالب ہوتے ہیں، تجھ کو پکارتے ہیں، تو اپنے آسمان کو چھوڑ کر انسان کی مدد کے لیے نیچے اتر آتا ہے، تو اپنی قدرت کو نازل کرتا ہے، تو اپنے دہنے ہاتھ کو بڑھاتا اور انسانوں کو اے خدا قادر اپنی قدرت سے آزاد کرتا، ان کو خوشحال کرتا، ان کے خوف کو دور کرتا، ان کو موت سے رہائی بخشنے پر قادر ہے۔ تو ایسا کیجئے کہ انسان آپ کے طالب ہوں، پورے دل سے قوموں پر رحم کیجئے۔ ہم مسیح کے نام سے منت کرتے ہیں کہ تو انٹرویل کر، تو مداخلت کر اور انسانوں پر اپنے رحم سے ان کو اس حالت میں لے آ جس کو یہ خوشحالی سمجھتے ہیں، تاکہ انسان اے خدا تیری پہچان پا جائے، تجھ کو جان جائے، تیرے کلام کے اندر آ جائے۔ ایسا مسیح کے نام سے ہونے دیجئے تاکہ وہ تیری برکت کا تجربہ اپنی زندگی اور خاندانوں میں کر سکے۔ ہم مسیح کے نام سے یہ دعا مانگتے ہیں، آمین۔ آپ نے ہمارے پچھلے پروگرام دیکھے جو ہمارا ریکارڈڈ شو تھا، اس میں کچھ گواہیاں آپ نے سنی اور ان گواہیوں میں آپ نے دیکھا اور سنا کہ کس طرح سے خدا انسانوں کی زندگیوں کو تبدیل کر رہا ہے، کس طرح سے لوگ بدروحوں سے، بیماریوں سے، ابلیس کے بندنوں سے آزاد ہو رہے ہیں۔ اور یہ گواہیاں کوئی اداکار نہیں جن کو ادائیگی کی گئی ہے، معاوضہ دیا گیا ہے کہ وہ آئیں اور پرٹینڈ کریں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی خوشی سے چاہتے ہیں کہ پوری دنیا کو بتائیں کہ ان کے لیے رہائی، شفا، اطمینان اور فتح کا منبع کون بنا۔ آج ہمارا مضمون ہے، سوال ہے جس پر ہم بات کریں گے، بیماریاں، جادو، بدروحیں، ان سے آزادی اور فتح۔ تو ہم آپ سے پھر درخواست کرتے ہیں کہ پچھلا پروگرام ہے اس کو دیکھیے گا، یہ وہ بات ہے جو خدا ان زندگیوں میں کر چکا ہے، ان کی زندگیوں میں یہ باتیں ہو چکی ہیں اور یہ لوگ دنیا کو بتانا چاہتے ہیں کہ یہ برکات ہمیں جو ملی ہیں وہ کہاں سے ملی ہیں۔ تو آج بہت سے لوگ بیماریوں کا، بدروحوں کا، جادو کا شکار ہیں، تو آج اسی پر بات کریں گے۔ میری معاونت کے لیے میرے ساتھ ہوں گی بہن مسرت حق، اس کے ساتھ اردو زبان کے، مسیحی علم الہی کے بہت معتبر استاد، وہ بھی ہمارے ساتھ ہوں گے۔ تو پروگرام کو آگے بڑھانے سے پہلے آئیے کچھ ویڈیو کلپس دیکھتے ہیں اور اس کے بعد پھر اس مضمون پر بات کریں گے اور آگے بڑھائیں گے۔ اور اس کے ساتھ میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ جو اگر کالز آتی ہیں تو کالز ابھی نہ لی جائیں، میری درخواست ہوگی کہ تقریباً پروگرام کے آخر میں اگر کالز آپ لیں تو بہت شکریہ۔ تو آئیے ویڈیو کلپس دیکھتے ہیں۔ جنات، عاملین، بندش، تعویذ، استخارہ، آسے، بدرو کیا ہوتی ہے؟ چڑیل بھی کوئی چیز ہوتی ہے؟ دیکھیں، اصل تو وہی جن کا تصور ہے، انہی کی کچھ بدلی ہوئی شکلیں ہوتی ہیں مختلف، جن کو مختلف نام دیے جاتے ہیں۔ دیو نام دیا جاتا ہے، آسیب جس کو ہم کہتے ہیں، چڑیل ہے۔ بعض اوقات جن کو ہی ایک ایسے حیت میں انسان بعض اوقات دیکھ لیتا ہے کہ جس کی وجہ سے بدروح کا ایک تصور پیدا ہوا، حالانکہ ہمارے مذہب اسلام میں بدروح کا کوئی تصور نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، صحیح حدیثوں سے ثابت ہے اور تعلیم شرع یہی کہتی ہے کہ جو مسلمان مومنین کی ارواح طیبات ہیں یہ پورے عالم میں اس طرح سیر کرتی ہیں جیسے ایک تیراک پانی کے اندر سیر کرتا ہے، یہ حدیث کے اندر مفہوم آیا۔
جبکہ کفار کی جتنی ارواح ہیں یہ معذب روحیں کہلاتی ہیں، یعنی جن پر عذاب ہو رہا ہے اور ان کو مقید کر دیا جاتا ہے. ایک تو وہ جن ہے جو ابلیس کی آرمی سے ہے نا، ہو از اسائنڈ ٹو اس، وہ ہمارے لیفٹ سائڈ پہ کھڑا ہے اور وہ کوئی موقع نہیں جانے دیتا کہ وہ ہمارے اندر جائے اور ہمیں پھونک مارے. میں پڑھائی کر کے آیا سی، سفر دا مہینہ سی، پڑھائی کر کے میں کپڑے پائے، کپڑے پا کے میں غوثیہ مری نماز پڑھن لیا کہ نماز دے وچ نہ میں تے جنات نے اور بلا وغیرہ حملہ کرتا تے میرے منہ اور نک چوں خون نکلنا شروع ہو گیا. دام کرانے کے لیے روزانہ آتی ہیں، اتنے بیمار جادوئی وہ کرتے ہیں، اس کی پھوپھی وہ کرتے، اس کے چاچے تائے وہ کرتے. سوئیوں کو خون میں ڈبو کر دل میں پیوست کرنا، ایسی جگہ جنہوں اسے شمشان گھاٹ بھی کہتے ہیں، قبرستان ویرانی جگہ سمجھا جاتا وا، اتنے کرتے ہیں. نہ جند ہوے نہ پرند ہوے، انسان کلا ہی ہوے، وہ جان بھی جا سکتی ہے. اچھا، یہ جادو اور جادو کا اثر اور اگر جنات ہوتے ہیں تو یہ دونوں اثر مختلف ہیں؟ آپ جنات میں یہ ہوتا ہے کہ خود سے بھی آ جاتے ہیں، پڑھائی میں بھی آ جاتے ہیں اور جادو کیا جاتا ہے. اس کو کسی نے اپنے قبضے میں کیا، اس کو کسی انسان نے اپنے قبضے میں کرنے کے لیے جادو کرا. وہ ان کے میاں بھی ہو سکتے ہیں جن سے ان کو ڈیوورس ہوا؟ نہیں، کوئی باہر سے. کوئی باہر سے؟ جنات خود سے محبت سے بھی آ جاتے ہیں، کوئی اچھا لگتا ہے اس کے اوپر آ جاتے ہیں. یہ جس کہتے ہیں ہم کہ جنات عاشق ہو جاتے ہیں، عاشق ہو جاتے ہیں، تین وجہ سے آتے ہیں. ایک وجہ تو یہ ہے کہ جادو کے ذریعے کسی کے اوپر جنات بھیج دیے جائیں، اور ایک یہ ہے کہ آپ جنات کے کوئی نقصان کرتے ہیں، جس طرح راستے میں چلتے ہوئے کسی کے پاؤں دب گئے اور اسی طرح کسی نے اس کے ان کے اوپر پانی پھینک دیا یا ان کی جگہ پر پیشاب کر دیا، تو پھر بھی جن ان پر آ جاتے ہیں. اور اسی طرح جنات کو بعض اوقات کوئی بندہ اچھا لگ جاتا ہے، خوبصورت لگ جاتا ہے، ان کے دل میں ان کی محبت بیٹھ جاتی ہے تو ان کے ساتھ آ جاتے ہیں. یہ تین وجوہات. لیکن محبت کے بیٹھنے سے تو جو آتے ہوں وہ اچھے ہی جنات آتے ہوں؟ نہیں، نقصان دیتے ہیں، نقصان والے بھی ہو سکتے ہیں اور اچھے بھی آ سکتے ہیں، چاہے نیک ہیں، چاہے ولی اللہ ہیں، چاہے شیطان ہیں. مہان ہو گیا یہ کالا کوا ہو گیا، مہاندری دیوی ہوگی، سندری دیوی ہوگی، گنیش مہاراج ہو گیا، کافی اتنے لوگ ہیں نام ہیں جس میں یہ پہ جاتے ہیں. تو کالی دیوی ہوگی، ماتا دیوی ہوگی، یہ سب ابلیسی فوج ہے. اب سندری دیوی کا جو ہم چلا کر رہے ہیں، اس کی پڑھائی کر رہے ہیں، تو یہ بیوی کے روپ میں بھی آتی ہے اور اس کے علاوہ بہن کے روپ میں بھی آتی ہے، بیٹی ماں کے روپ میں بھی آتی ہے. لیکن وطن عزیز کے کونے کونے میں پھیلے ہوئے ماہر عملیات جو ہر روز قرآن کو بگاڑ کر پڑھ بھی رہے ہیں، لکھ بھی رہے ہیں، ان کے لیے کوئی فتویٰ سامنے نہیں آتا، ان کے لیے کوئی قانون وجود میں نہیں آتا. اور یہی نہیں، ہمارے معاشرے کا ایک بڑا طبقہ ان شیطانی آیات کو باقاعدہ تعویذ بنائے گلے میں باندھے پھرتا ہے. میں تو کہتا ہوں آپ سے بھی کلمہ اللہ پڑھ کے میں بھی پھونکتا ہوں تو اللہ کے فضل و کرم کی امید ہے. چلو پڑھیں. اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمه شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ الہ الا هو الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب الفلق، من شر ما خلق، من شر غاسق اذا وقب، من شر النفاثات في العقد، من شر حاسد اذا حسد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب الناس، مالک الناس، الہ الناس، من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والنار. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، یاک نعبد یاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. آمین. پوچھیں اب آپ بول کے. جی بولے جی، میں صحیح. ابھی تھوڑا ایسا دیکھے، ابھی نہیں گیا. لیڈیز اینڈ جینٹلمین، میں یہاں میانی صاحب کے قبرستان میں ہوں. یہ پاکستان کے قدیم ترین قبرستانوں میں سے ایک قبرستان ہے. آپ لوگ پڑھنا شروع کیجیے، آپ لوگ پڑھنا شروع کیجیے اور ان کو اتارنا شروع کیجیے یہاں سے. نہیں، ان کو لگا رہنے دو، اس کو لگا رہنے دو. کیوں اس کو لگا رہنے دو؟ کیوں لگا رہنے دو؟ کیوں لگا رہنے دو؟ کیوں لگا رہنے دو؟ یہ بھی کسی کے پیارے ہیں جو یہاں سوئے ہوئے ہیں. ان پہ عمل نہیں کیا جا سکتا، اللہ کے علاوہ کوئی بھی معبود نہیں ہے. میں بلانا چاہتا ہوں، اسکول میں ٹیچر تھے، 20 سال سے اپنے استاد سے روحانی علم حاصل کر رہے ہیں، قبرستان میں چلے بھی کاٹتے ہیں. جادو، جنات، کالا علم، سفلی کا توڑ کرتے ہیں فی سبیل اللہ. ناظرین، یہ تھے کلپس جو پاکستان کے نیشنل ٹیلی ویژن شوز جو ہیں ان میں سے لیے گئے. اور اگر آپ
کے پاس وقت ہو تو یہ سارے یوٹیوب پر موجود ہیں اور یہ ریکارڈنگ بھی ہو چکی ہے, ہو رہی ہے, تو آپ یہ شو بعد میں بھی دیکھ سکتے ہیں. اور یہ جو کلپس آپ نے دیکھے ہیں, اکثر یہ کہا جاتا ہے کہ جہاں پر یہ مذہبی کتب پڑھی جاتی ہیں وہاں پر یہ جن اور یہ ایسی جو بدے کی قوتیں ہیں وہ آ نہیں سکتی. تو ایک شخص نے یہ بھی کہا کہ وہ مسجد میں تھا, اس نے کہا ہے, آپ اس کے الفاظ سنیے, میں نہیں کہہ رہا. اور یہاں پر میں یہ بھی بتا دوں کہ ایک کال مجھے آئی تھی پاکستان سے, انہوں نے کہا کہ ایسا لگتا ہے جیسے آپ کا چینل اس لیے ہے کہ آپ کو پیسے مل رہے ہیں اور آپ خاص طور پر دین اسلام کے خلاف کام کر رہے ہیں. تو میں نے اس بھائی سے درخواست کی تھی کہ آپ ہمارے پروگرام دیکھیے, یہ تعلیمی باتیں ہیں. جب آپ مذاہب کا تقابلی جائزہ لیتے ہیں تو پھر یہ باتیں آپ کو کرنا پڑتی ہیں, سننا پڑتی ہیں, اور اس میں کسی کی بے عزتی مقصد نہیں ہے, مذاق اڑانا مقصد نہیں ہے, بات ہے سمجھنا, مطالعہ کرنا, تحقیق کرنا. اور میں نے ان کو یہ بھی عرض کیا کہ آپ دیکھیے بہت سے آپ کے چینل ہیں دین اسلام کے جن میں مسیحت پر بات ہو رہی ہے, دیگر مذاہب پر بھی بات ہو رہی ہے, ان کے عقائد کی بات ہو رہی ہے, کہاں سے وہ باتیں آئی ہیں ان کی بات ہو رہی ہے. تو میں یہ آج واضح کر دینا چاہتا ہوں, جب آپ یہ دیکھ رہے ہیں تو بیمار کوئی بھی شخص ہو سکتا ہے, وہ ضروری نہیں کہ وہ مسلمان ہی بیمار ہوگا یا کرسچن ہوگا یا ہندو ہوگا یا بدھسٹ ہوگا, کوئی بھی انسان ہے بیمار ہو سکتا ہے. اسی طرح سے بادروا جو ہیں ان کے اثر کے نیچے بھی کوئی بھی آ سکتا ہے, لیکن جو بورن اگین کرسچن ہے اس کے لیے تعلیم جو ہے وہ فرق ہے, اور وہ آج میرا مضمون نہیں ہے, اس پر بھی کسی وقت بات کریں گے. لیکن ابھی میرے ساتھ جو مہمان ہیں شاید اس پر بھی بات کر لیں, لیکن میں یہ بات کر رہا ہوں کہ کوئی بھی انسان جو خدا کے کلام کے مطابق زندگی نہیں گزارتا, روح سے پیدا شدہ نہیں ہے, اس کے لیے تھوڑا فرق معاملہ ہے. لیکن کوئی بھی انسان جادو کا سامنا اس کو کرنا پڑ سکتا ہے, تو کیوں نہ پھر باتوں کو طے میں جا کر ان کی جڑیں ڈھونڈی جائیں. تو آپ نے دیکھا کہ اس شخص نے یہ کہا کہ وہ مسجد میں نماز پڑھ رہا تھا اور وہاں پر جن اور بدروح ہیں, اس نے کہا ہے میں نہیں کہہ رہا. تو یہ بات کہ جہاں یہ باتیں پڑھی جاتی ہیں وہاں پر بدروحیں نہیں آتی, آپ نے خود دیکھ لیا. اس کے بعد موزتین, یہ دو آیات ہیں جن کے بارے میں اکثر یہ کہا جاتا ہے, اور یہ تعلیم ہے, آپ کتابیں پڑھ کے دیکھ لیجئے کہ یہ جادو کا توڑ ہیں. اور انسبات الہی صاحب نے, یہ آپ نے کلپ دیکھا پاکستان کا چینل ہے, کہ انہوں نے وہ آیات پڑھی اور اس خاتون پر پھونکی, اور وہ خاتون خود کہہ رہی ہے کہ مجھے کوئی فرق نہیں پڑا, میں نہیں کہہ رہا. تو یہ آپ کے سامنے, یہ باتیں یوٹیوب پر ہیں, میڈیا پر ہیں, یہ کوئی ایسی بات نہیں کہ ہم آپ کو کسی مقصد کے تحت بتا رہے ہیں. ہمارا مقصد صرف یہ ہے کہ ہم تحقیق کریں, کوئی شخص کسی بھی دین سے ہے اس کا مقصد ہے تحقیق کرنا, جاننا. اور پھر آپ نے ان کلپس میں یہ بھی دیکھا کہ یہ جو جادو ہے یہ قبرستانوں میں جا کر کیا جاتا ہے, اور پھر آپ نے یہ بھی دیکھا کہ خاتون کہہ رہی تھی بچے کے ساتھ کہ میں دم کروانے آتی ہوں, اور مسلسل ایک سلسلہ ہے آنے کا. اور اس کے علاوہ آپ نے یہ بھی دیکھا کہ ایک شخص یہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو آیات ہیں ان کے ساتھ دھندا کیا جا رہا ہے, غلط استعمال کیا جا رہا ہے, اور اس نے ایک الہامی کتاب کا نام لیا. اور آخر میں جو آپ نے عامل کا تعارف سنا, یہ ساحر لودھی ایک بہت اچھا پروگرام کرتے ہیں, معلومات سے بھرپور ہے, اس میں وہ کہتے ہیں کہ یہ میاں ندیم اجمل عرف ٹیپو ہیں, 20 سال سے روحانی علم سیکھ رہے ہیں, روحانی علم, اور انہوں نے قبرستان میں چلے کیے ہیں. تو اب میں یہاں پر یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ قبرستان میں چلے اور روحانی علم, یہ کیسا علم ہے, اس کی جڑیں کہاں ہیں, اور یہ طریقہ کار کہاں سے آیا. اس کے لیے اگر آپ قدیم مذاہب کی تاریخ کا مطالعہ کریں گے تو آپ جان سکتے ہیں. لیکن میں یہاں پر ایک بات آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ قبرستانوں میں جانا
اس کے لیے ابھی ایک اور ریفرنس کچھ کتابیں ہیں میں آپ سے عرض کروں گا، لیکن آپ کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں، یہ کتاب ہے شبلی نمانی کی سیرت النبی، یہ اس کا والیوم ایک ہے اور اس کا صفحہ نمبر ہے 586، اور یہاں پر اسلام کے آخری پیغمبر کی زندگی ہے، اور آپ خود یہ پڑھ لیجئے، یہاں پر لکھا ہوا ہے، راتوں کے سناٹے میں اٹھ کر آپ کبھی دعا اور گریہ زاری میں مصروف ہوتے، کبھی قبرستان کی طرف، یہ دیکھ لیجئے، کبھی قبرستان کی طرف نکل جاتے اور فرمایا کرتے تھے، نصف شب کے سکوت میں خدا سمائے دنیا پر نزول فرماتا ہے۔ اور یہاں پر دیکھ لیجئے، یہ سنت ہو گئی قبرستانوں میں جانا، تو آپ اس کو بھی دیکھیے۔ اور اس کے ساتھ میں ایک عرض اور بھی کرنا چاہتا ہوں کہ یہاں پر یہ میرے پاس تفسیر احسن البیان ہے، تفسیر احسن البیان، اور اس کا جو 1437 صفحہ ہے، یہاں پر بھی دیکھ لیجئے کہ یہاں پر لکھا ہوا ہے شیاطین کے بارے میں کہ وہ انسان کو گمراہ کرتے ہیں، تو یہاں پر لکھا ہے ہر انسان کے ساتھ ایک شیطان اس کا ساتھی ہوتا ہے اور اس کو گمراہ کرتا ہے، چنانچہ حدیث میں جب رسول سے یہ بات صحابہ نے پوچھی، آپ کے ساتھ بھی شیطان ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں میرے ساتھ بھی ہے، لیکن اللہ نے اسے اس پر میری مدد فرمائی اور وہ میرا متی ہو گیا ہے، مجھے خیر کے علاوہ کسی بات کا حکم نہیں دیتا، مجھے خیر کے سوا کسی بات کا حکم نہیں دیتا۔ تو میں چاہتا ہوں کہ جو ہمارے لوگ سننے والے ہیں، دیکھنے والے ہیں، وہ بھی اس بات کو جانیں۔ اور یہاں پر میں ایک بات یہ بھی عرض کر دوں کہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جو شخص اللہ اور رسول کا نام لیتا ہے وہ شاید صحیح مومن ہے۔ مسیح نے بھی فرمایا کہ بہت سے لوگ میرے پاس آئیں گے، وہ کہیں گے تیرے نام سے ہم نے بدروحیں نکالی، تیرے نام سے ہم نے یہ کیا، تیرے نام سے ہم نے وہ کیا، نبوتیں کی، لیکن وہ کہیں گے میرا تم سے کوئی تعلق نہیں ہے، میرا تم سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو خدا کے ساتھ تعلق ہونا اور اس کی قوت اور قدرت سے کام کرنا، یہ اصل بات ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ یہ میرے پاس ایک کتاب ہے، اس کا نام ہے ہندو سنمیات، اور اس میں سے بہت سے صفات ہیں جس پر ہم بات بھی کریں گے آج، لیکن میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس کو اگر آپ جہاں بھی رہتے ہیں، اردو میں یہ کتاب ہے ہندو سنمیات، اور یہ پاکستان سے چھپی ہے، اور اس کے جو مصنف ہیں یہاں پر یہ ہیں، پروفیسر سید محمد تقویم الحق کاکا خیل، اور یہ تغمہ امتیاز اور پشاور یونیورسٹی سے ہیں، یہ دیکھ لیجئے۔ اور اس میں جب آپ دیکھیں گے، یہ میں اس لیے ریفرنس دے رہا ہوں کہ وقت ہمارے پاس محدود ہوتا ہے، آپ اس کتاب میں سے جو کرشنا اوتار ہے اس کو ضرور پڑھیے گا، اور ساتھ آپ احادیث کی کتاب میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ ہے شرح صحیح مسلم، اس میں جو جنات کا چیپٹر ہے اس کو بھی، تو اگر آپ یہ دونوں کتابیں ساتھ رکھ کے پڑھیں گے، دیکھیں گے، تو آپ حیران ہو جائیں گے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ کتابیں آپ کو بتائیں گی کہ حیرانگی کی بات کیا ہے۔ حیرانگی کی بات جو آپ کو نظر آئے گی وہ ان میں جو تعلیمات ایک دوسرے کے ساتھ ملتی ہیں وہ آپ کو نظر آئیں گے، اور کچھ پر میں بات بھی کروں گا۔ لیکن اب میں چاہتا ہوں کہ جلدی سے میری معاونت کے لیے موجود ہیں ہماری بہن مسرت حق، وہ بائبل مقدس اور قرآن میں سے اس مضمون کے حوالے سے کچھ باتیں ہمارے لیے پڑھیں گی، تو پھر ہم پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں۔ جی، میں آج بائبل اور قرآن میں سے مختلف حوالہ جات پڑھوں گی ان چیزوں کے بارے میں۔ سب سے پہلے ہم پڑھیں گے پرانے عہد نامے میں سے احبار کی کتاب، اس کا 19واں باب اور اس کی 31ویں آیت، جو جنات کے یار ہیں اور جو جادوگر ہیں، تم ان کے پاس نہ جانا اور نہ ان کے طالب ہونا کہ وہ تم کو نجس بنا دیں، میں خداوند تمہارا خدا ہوں۔ اور پھر احبار 6:20 اور اس کی 6 آیت میں لکھا ہے،
اور جو شخص جنات کے یاروں اور جادوگروں کے پاس جائے کہ ان کی پیروی میں زنا کرے میں اس کا مخالف ہوں گا اور اسے اس کی قوم میں سے کاٹ ڈالوں گا۔ پھر مکاشفہ میں لکھا ہے 15 باب کی 22 آیت میں، مگر کتے اور جادوگر اور حرام کار اور خونی اور بت پرست اور جھوٹی بات کا ہر ایک پسند کرنے اور گھڑنے والا باہر رہے گا۔ پھر مکاشفہ 21 باب 8 آیت میں ہے، مگر بزدلوں اور بے ایمانوں اور گھنونے لوگوں اور خونیوں اور حرام کاروں اور جادوگروں اور بت پرستوں اور سب جھوٹوں کا حصہ آگ اور گندک سے جلنے والی جھیل میں ہوگا، یہ دوسری موت ہے۔ اب آئیے دیکھیں کہ قرآن میں کیا لکھا ہے۔ سورہ الفلق جو ہے اس میں یوں لکھا ہے، 1 سے لے کر 5 آیت تک، آپ کہہ دیجئے کہ میں صبح کے رب کی پناہ میں آتا ہوں ہر اس چیز کے شر سے جو اس نے پیدا کی ہے، اور اندھیری رات کی تاریکی کے شر سے جب اس کا اندھیرا پھیل جائے، اور گرا لگا کر ان میں پھونکنے والیوں کے شر سے بھی، اور حسد کرنے والے کی برائی سے بھی جب وہ حسد کرے۔ آگے سورہ الناس میں یوں لکھا ہے، 114 آیت ورس ہے، آپ کہہ دیجئے کہ میں لوگوں کے پروردگار کی پناہ میں آتا ہوں، لوگوں کے مالک کی اور لوگوں کے معبود کی پناہ میں، وسوسہ ڈالنے والے پیچھے ہٹ جانے والے کے شر سے جو لوگوں کے سینوں میں وسوسہ ڈالتا ہے۔ اور پھر سورہ نجم میں یوں لکھا ہے، کیا تم نے لات اور عزا کو دیکھا اور منات تیسرے پچھلے کو؟ کیا تمہارے لیے لڑکے اور اللہ کے لیے لڑکیاں ہیں؟ یہ تو اب بڑی بے انصافی کی تقسیم ہے۔ اور پھر سورہ الحج میں یوں لکھا ہے، اس کی 22 سورت ہے اور اس کی 52 سے لے کر 53 آیت تک یوں لکھا ہے، ہم نے آپ سے پہلے جس رسول اور نبی کو بھیجا اس کے ساتھ یہ ہوا کہ جب وہ اپنے دل میں کوئی آرزو کرنے لگا شیطان نے اس کی آرزو میں کچھ ملا دیا، بس شیطان کی ملاوٹ کو اللہ تعالی دور کر دیتا ہے اور پھر اپنی باتیں پکی کر دیتا ہے، اللہ تعالی دانا اور باحکمت ہے۔ یہ اس لیے کہ شیطانی ملاوٹ کو اللہ تعالی ان لوگوں کی آزمائش کا ذریعہ بنا دے جن کے دلوں میں بیماری ہے اور جن کے دل سخت ہیں، بے شک ظالم لوگ گہری مخالفت میں ہیں۔ پھر خروج کی کتاب میں بائبل مقدس میں یوں لکھا ہے، 15 باب کی 26 آیت میں، کہ اگر تو دل لگا کر خداوند اپنے خدا کی بات سنے اور وہی کام کرے جو اس کی نظر میں بھلا ہے، اور اس کے حکموں کو مانے اور اس کے آئین پر عمل کرے، تو میں ان بیماریوں میں سے جو میں نے مصریوں پر بھیجی تجھ پر کوئی نہ بھیجوں گا، کیونکہ میں خداوند تیرا شافی ہوں۔ پھر خداوند یسوع مسیح کا وقت آتا ہے، ہم نئے عہد نامے میں آتے ہیں، متی 4 باب اس کی 23 آیت میں، متی کی انجیل میں، اور یسوع تمام گلیل میں پھرتا رہا اور ان کے عبادت خانوں میں تعلیم دیتا اور بادشاہی کی خوشخبری کے منادی کرتا، اور لوگوں کو ہر طرح کی بیماری اور ہر طرح کی کمزوری کو دور کر رہا۔ اعمال کی کتاب 10 باب میں 38 آیت میں یوں لکھا ہے کہ خدا نے یسوع ناصری کو روح القدس اور قدرت سے کس طرح مسا کیا، وہ بھلائی کرتا اور ان سب کو جو ابلیس کے ہاتھ سے ظلم اٹھاتے تھے شفا دیتا پھرا، کیونکہ خدا اس کے ساتھ تھا۔ مرکز کی انجیل میں یوں مرقوم ہے، اس کے 5 باب میں 1 سے 11 آیت تک، اور وہ جھیل کے پار گراسینیوں کے علاقہ میں پہنچے، اور جب وہ کشتی سے اترا تو فل فور ایک آدمی جس میں ناپاک روح تھی قبروں میں سے نکل کر اس سے ملا، وہ قبروں میں رہا کرتا تھا اور اب کوئی اسے زنجیروں سے بھی نہ باندھ سکتا تھا، کیونکہ وہ بار بار بیڑیوں اور زنجیروں سے باندھا گیا تھا، لیکن اس نے زنجیروں کو توڑا اور بیڑیوں کو ٹکڑے ٹکڑے کیا تھا، اور کوئی اسے قابو میں نہ لا سکتا تھا، اور وہ ہمیشہ رات دن قبروں اور پہاڑوں میں چلاتا اور اپنے تئیں پتھروں سے زخمی کرتا تھا۔ وہ یسوع کو دور سے دیکھ کر دوڑا اور اسے سجدہ کیا اور بڑی آواز سے چلا کر کہا، آئے یسوع خدا تعالیٰ کے بیٹے، مجھے تجھ سے کیا کام، تجھے خدا کی قسم دیتا ہوں
مجھے عذاب میں نہ ڈال، کیونکہ وہ اس سے کہتا تھا آئے ناپاک روح اس آدمی میں سے نکلا۔ پھر اس نے اس سے پوچھا تیرا نام کیا ہے، اس نے اس سے کہا میرا نام لشکر ہے کیونکہ ہم بہت ہیں۔ پھر اس نے اس کی بہت منت کی کہ ہمیں اس علاقہ سے باہر نہ بھیج، اور وہاں پہاڑوں پر سوروں کا ایک بڑا غول چر رہا تھا۔ خداوند کے کلام میں یوں لکھا ہے، آمین۔ آمین۔ بہت شکریہ بہن مسرت، آپ نے کلام خدا کی تلاوت کی ہے۔ تو خدا کا کلام بہت واضح طور سے بیان کر رہا ہے کہ خداوند یسوع المسیح اور پرانے عہد نامہ میں خدا نے اپنے آپ کو شافی، شفا دینے والے کے طور پر متعارف کروایا۔ اور یہاں پر میں ایک بات اور عرض کر دینا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ خدا کا عہد، خدا کا کلام بنی اسرائیل کے ساتھ یہ تھا، گنتی کی کتاب 23 باب اور اس کی 23 آیت، یعقوب میں کوئی افسون نہیں چلتا اور نہ ہی اسرائیل کے خلاف فال کوئی چیز ہے۔ خدا کا وعدہ کہ کوئی جادو، کوئی ٹونا، کوئی تویز اس کے لوگوں کے خلاف نہیں چل سکتا، اور جو بھی شخص اس لڑی سے ہیں خداوند کا وعدہ ان کے ساتھ ہے۔ اور یہ جو کلام کی باتیں آپ کے سامنے پڑی گئی ہیں، یہاں پر اگر آپ قرآن کے حوالہ جات کو دیکھیں اور تفسیر پڑھیں گے تو آپ پر یہ بات کھل جائے گی۔ اور میں ان آیات کا جو پس منظر ہے وہ تھوڑا سا بتا دوں کہ جہاں پر انسانوں سے، شیطانوں سے اور بری روحوں سے پناہ کی دعا کی گئی ہے، اس سے مراد یہ ہے پرانے عہد نامے کے پرانے قدیم جو رسم و رواج ہیں ان کی بات آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں۔ جب لوگ سفر کرتے تھے تو اس علاقے کے جو ذمہ دار لوگ ہوتے تھے حکمران تھے، اور یہ ایمان تھا کہ ساری جگہیں جنوں کے قبضے میں ہیں، جن وہاں پر ہیں ان سے پناہ مانگتے تھے، ابلیس سے پناہ مانگتے تھے۔ تو یہاں پر یہ دعائیں ہیں جو کہ تمام مسلمان جانتے ہیں کس کی یہ دعائیں ہیں، تو وہ پناہ کی دعا مانگ رہے ہیں۔ اور یہاں پر یہ متفقہ احادیث کی کتاب میرے پاس ہے، اور یہاں پر میں آپ کے سامنے ایک اور دعا جو پڑھی گئی ہے وہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ یہ کتاب ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، پاکستان کی چھپی ہوئی ہے، اور یہاں پر یہ صفحہ نمبر 101 ہے۔ یہاں پر لکھا ہے، حضرت انیس نے فرمایا کہ اسلام کے آخری پیغمبر جب قضاء حاجت کے لیے جاتے یا پخانہ میں داخل ہوتے تو یہ دعا پڑھتے تھے، اے اللہ میں ناپاک جنوں اور ناپاک جننیوں سے تیری پناہ مانگتا ہوں، ناپاک جنوں اور ناپاک جننیوں سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ اور پھر اسی کتاب میں، یہ احادیث میں بھی ہے، 502 صفحہ ہے، اور یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ اسلام کے آخری پیغمبر پر جادو کیا گیا تھا، آپ تفصیل پڑھ سکتے ہیں۔ اور یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جو تعلیم سے ہٹ کر ہو، یہاں پر لکھا ہوا ہے، یہ آپ دیکھ لیجیے۔ اور پھر فرشتے آتے ہیں اور انہوں نے کہا کہ کہاں پر آپ کا جادو پڑا ہوا ہے، پھر کس طرح سے وہ اس کی تدبیر ان کو ملتی ہے۔ اور اگر آپ حوالہ جات دیکھنا چاہیں تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہر ایک مسلمان جو آپ نے کلپس میں بھی دیکھا، اس کے ساتھ 5 قسم کی روحیں ہیں۔ حوالہ جات ایک تو آپ نے کلپس میں دیکھ لیا کہ ایک شیطان کا جن ساتھ ہے، اور پھر آپ نے حسن البیان میں دیکھا، اسلام کے پیغمبر کہتے ہیں میرے ساتھ بھی ہے لیکن وہ مجھے کسی بدی کا حکم نہیں دیتا، تو جو باقی شیطان ساتھ ہیں وہ پھر بدی کا حکم دے رہے ہیں، یہ ایک سوال ہوگا۔ اور اس کے ساتھ میں آپ کو بتا دوں 46 چیپٹر ہے قرآن کا اور اس کی 29 سے 31 آیت، اور 58 چیپٹر ہے اس کی 22 آیت اور 50واں چیپٹر ہے، اور پھر 72 چیپٹر ہے۔ اس میں آپ دیکھ لیجئے گا کہ دو تو وہ روحیں ہیں جو آپ کے حساب لکھتی ہیں، ایک شیطان کا فرشتہ ہے، ایک اور روح ہے، اور پھر ابلیس ساتھ ہے۔ تو یہ بندن، یہ باتیں کس طرف اشارہ کرتی ہیں؟ اور جب ہم، میں نے عرض کیا تھا، جادو ہم نے دیکھا، اور بیماریوں کے لیے بھی آپ احادیث میں دیکھ سکتے ہیں، کلونجی کا ذکر کیا گیا ہے، تمام بیماریوں کی شفا ہے، اور پھر لکھا ہوا ہے جب میں بیمار ہوتا ہوں خدا مجھے شفا بخشتا ہے، تو مراد کے صرف خدا تعالیٰ کی ذات شفا بخش سکتی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ صحیح مسلم اگر آپ دیکھیں تو اس میں ایک جو چیپٹر دیا گیا ہے وہاں پر جنوں کی اقسام بیان کی گئی ہیں
کہ کتنے قسم کے جن ہیں، اور جادو کہا جاتا ہے اسلام میں حرام ہے لیکن جادو چل رہا ہے، ہو رہا ہے، اس کو نام دے دیے گئے ہیں، سفید بھی ہے اور کالا بھی ہے۔ تو یہاں پر جنوں کی تفصیل بیان کی گئی ہے، یہ ہے صحیح شرح صحیح مسلم، اور اس میں یہ صفحہ نمبر 103 ہے، اور یہاں پر اقسام بیان کی گئی ہیں جنوں کی، اور ان میں سے جو ایک جن ہے اس کا نام ہے غدار، یہ مصر اور یمن میں، یمن کے علاقوں میں پایا جاتا ہے، اور اسے دیکھتے ہی انسان بے ہوش ہو جاتا ہے۔ وقت کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے میں بتانا چاہتا ہوں، یہ جنوں کی تفسیر آپ پڑھ لیجئے گا، اور اسے دیکھتے ہی انسان بے ہوش ہو جاتا ہے۔ اور یہاں پر یہ جو میں نے کتاب ہندو سنمات آپ کو دکھائی ہے، اس کا جو اتار ہے کرشنا کا، وہاں سے شروع کیجئے اور آگے پڑھیے، اور آپ کو جن ملیں گے۔ اور پھر جو جادو کی یہاں پر بات کر دوں، ابھی ایک جادوگر سے بھی میری بات ہو رہی تھی جب میں پریپئر کر رہا تھا، وہ کہتا ہے کہ جو کالا جادو ہے وہ ہڈیوں پر لکھے جاتے ہیں الفاظ، اور پھر جو سفید جادو ہے، نوری علم ہے، اس کے لیے زعفران اور ارک ملا کر پھر اس پر الفاظ لکھے جاتے ہیں۔ تو اس کے لیے بھی میں آپ کو یہ بتا دوں، جتنے بھی ہمارے بہن بھائی سن رہے ہیں، آپ اسی میں جائیے گا اور اس میں دیکھیے گا کہ شیطان کے نمبروں سے، شیطان کے نمبروں کے ساتھ جادو کیا جاتا تھا، اور یہ میرے پاس لکھا ہوا ہے، یہ آپ دیکھ لیجئے۔ یہ صفحہ نمبر آپ شروع کیجئے گا، صفحہ نمبر ہوگا 222، صفحہ سے لے کر آپ آگے پڑھتے جائیے، اور میں اپنی فیس بک پر آپ کو یہ نمبر بھی دے سکتا ہوں۔ یہاں پر لکھا ہے کہ جو جادو ہے وہ شیطان کے نمبروں سے شروع ہوا، اور قدیم مذاہب میں اگر آپ جائیں گے تو آپ دیکھیں گے جو بت پرست لوگ تھے وہ مختلف حرف جو تھیں ان کو ملاتے تھے، اور پھر شیطان کے جو نمبر ہیں جن سے جو بدی کی قوتیں کام کرتی تھیں، غیر فطری قوتیں، غیر خدائی قوتیں، اور آج بھی کالے جادو میں اور یہ جو نوری علم ہے اس میں یہی الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں دوسرا رنگ دے کر۔ اور اسی طرح سے اگر آپ دیکھیں بیماریاں، تو بیماریاں کے لیے بھی ہم بائبل کی روشنی میں دیکھیں گے کہ آج خدا کیسے انسانوں کو آزاد کرتا ہے۔ بیماریاں، جادو اور بدروہ ہیں، تو میں نے یہ آپ کو ابھی بتایا کہ ایک جن ہے جس کو دیکھنے سے لوگ بے ہوش ہو جاتے تھے۔ تو اب میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں، میرے پاس یہ کتاب ہے تاریخ فرشتہ، اور اس میں جتنے آپ کے اجمیر شریف ہے، داتا گنج بخش ہے، یہ جو لڑی ہے بزرگوں کی، اس کے لیے میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ تاریخ فرشتہ آپ کو مل جائے گی۔ تو آپ کہتے ہیں یہ خدائی بزرگ ہیں، خدائی روحیں ہیں، تو میں آپ کو یہ دعوت دیتا ہوں کہ آپ ان کے احوال پڑھیے، اور آپ دیکھیں گے کہ یہ میں نے چند صفحات پر نشانات لگائے ہیں، یہ جو بزرگ آپ کے ہیں جتنے بھی، یہ دیکھیے جب ان کو حال وجد ہوا تو لکھا ہے بے ہوش ہو گئے، یہ آپ صفحہ نمبر دیکھ لیجئے گا 5750 ہے، بختیار کاکی، یہ جو تمام بزرگ ہیں آپ کے، یہ دیکھیے جب ان پر حاضری ہوئی تو وہ بے ہوش ہو گئے۔ اور اس کے علاوہ دیگر صفحات میں آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ بزرگ جن کو آپ خدا کے لوگ کہتے ہیں، وہ جب جن ان پر، اس میں آپ دیکھیے گا جن کا نام ہے پنجانن، اور اس کے علاوہ یہاں پر جو ذکر کیا گیا ہے کہاں سے یہ بات آئی، آپ دیکھیں گے کہ یہ باتیں اس ہندو تعلیم کے ساتھ کیسے ملتی ہیں۔ تو اب میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اب ہم ابھی ہم ایک بریک لیں گے چھوٹا، اور اس کے بعد آگے چلتے ہیں۔ Thank you.
جی ویلکم بیک، ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. کچھ ٹیکنیکل وجوہات کی بنا پر بریک لینا پڑا. آج میرے ساتھ بائبل مقدس کے استاد ہیں، کنونشن سیمینار سپیکر ہیں، مصنف بھی ہیں، پنجابی بیت الحم چرچ کے پاسٹر ہیں، پوری دنیا میں انٹرنیشنلی خداوند کے کلام کی خدمت کرتے ہیں. ان کو دعوت دی گئی، انہوں نے بڑی محبت سے قبول کیا. ان سے آج ہم یہ باتیں پوچھیں گے، بائبل کی روشنی میں اگر کوئی جادو کے قبضہ میں ہے، بیماری میں ہے، بدرو گرفتہ ہے، تو کس طرح سے آزادی حاصل کی جائے اور اسے قائم رکھا جائے. جناب ڈاکٹر جے پی گل صاحب کو خوش آمدید کہتے ہیں لائیو شو فضل ربی میں. ڈاکٹر صاحب ویلکم کرتے ہیں، شکریہ آپ نے وقت نکالا. کیسے ہیں آپ؟ تھینک یو ڈاکٹر صاحب، تھینک یو فار ہیونگ می آن دا شو. مجھے بڑی خوشی ہے کہ آپ ایک اچھے شو کو ہوسٹ کر رہے ہیں اور بہت ہی یہ پریکٹیکل باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ نے کیا ہے. بڑی خوشی ہے مجھے آپ نے بلایا اس میں. جی بہت شکریہ. اب میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ جو لوگ بیمار ہیں، خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ خدا نے انسان کو کامل تخلیق کیا، روحانی پیدائش کی کتاب میں اور جسمانی طور پر، تو جی. بیماریاں کیوں آ گئیں اور آج بیماریوں سے لوگ کیسے نکل سکتے ہیں؟ اس کے ساتھ ہی میں یہ بھی بات عرض کر دوں تاکہ آپ اس کو مسلسل جاری رکھیے، بدروحیں کیا ہیں، کیسے انسان کے جسم میں داخل ہوتی یا اثر انداز ہوتی ہیں، کیسے ان سے چھٹکارا پایا جائے، اور اس کے ساتھ ہی جادو کیا ہے، وہ کیسے اثر کرتا ہے، اور پریکٹیکل سٹیپس کیا ہوں گے. آپ کا ایک وسیع تجربہ ہے، خداوند نے آپ کو برکت دے رکھی ہے، تو آپ کا وقت ہے، پلیز بتائیے ہمارے ناظرین کو. تھینک یو ڈاکٹر صاحب، مجھے یہ باتیں آپ نے بڑی اچھی جو ہیں آپ نے کہی ہیں، اور پروگرام کے دوران نے آپ نے کافی ڈیٹیل انفارمیشن دی ہے. اور خاص طور پر بتانا چاہوں گا رائٹ ناؤ کہ یہ جو بیماریاں، شراب اور یہ سب چیزوں کی جو آغاز، اس کی شروعات کیسے ہوئی ہے، جیسے ڈاکٹر صاحب آپ نے بتایا کہ انسان کو خدا نے جب بنایا تو اس کو بالکل کامل بنایا، پرفیکٹ بنایا، اس میں کوئی کمزوری نہیں، کوئی بیماری نہیں، کچھ نہیں تھا. انسان بالکل پرفیکٹ اپنی سدھتا میں، اپنے بالکل کمپلیٹنیس میں تھا. اور یہ چیزوں کا آغاز کیسے ہوا؟ پاکلام کہتا ہے کہ جب آدم اور ہوا، جو اس دنیا کے شروعاتی پیرنٹس تھے، انہوں نے خداون کے حکم کی نافرمانی کری، گناہ کیا، خدا کے حکم سے دور ہٹ کے، اسی سمے ان کی زندگی میں ان چیزوں کی شروعات ہوئی. ان کی زندگی میں بیماری آئی، ان کی زندگی میں گناہ تو آیا، اس کے ساتھ ساتھ اس کے افیکٹ آئے، شراب آیا جسے کرس کہتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ موت ان کی زندگی میں آئی. یہ سب چیزوں کا انٹری ہوئی ان کی زندگی میں، اور پہلے پیرنٹس ہونے کے ناطے ان کی اولاد جو آج تک بڑھتی چلی جا رہی ہے بائی بلڈ، وہ پیڑھی در پیڑھی جو ہیں پشتوں سے لگاتار یہ گناہ کا اثر، بیماریاں، کمزوریاں، سکنس، ڈسیز، یہ سب جو ہیں وہ بائی بلڈ جو کنٹینیو ہوتی جا رہی ہے، اور اس کا اثر جو ہے بڑھتا چلا جاتا ہے، کیونکہ کچھ تو جنمی جو گناہ انسان کو بائی بلڈ کنٹینیو آتے رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ جو کرموں کے دوارا سے، اپنے کاموں کے دوارا سے انسان کرتا ہے، دونوں گناہ کے تھرو سے یہ جو ہیں سکنس، ڈسیز جو ہیں اپنا شکل بڑھاتی جا رہی ہیں اور یہ بڑھتی چلی جا رہی ہیں. آئے دن نئی نئی بیماریوں کی جو آپ جو ہے شروعات دیکھتے ہیں، جن کا آپ نے نام نہیں سنا، ایسی ایسی بیماریاں آتی جا رہی ہیں. تو یہ گناہ کی وجہ سے ہے، خدا کے حکم کی نافرمانی کی وجہ سے ہے. اور جیسے آپ نے سوال کہا کہ یہ جادو اور یہ جادوگری جو ہے کیسے افیکٹ کرتی ہے، کیسے یہ انسان پر جو حملہ کر دیتی ہے، یہ جیسے ہی گناہ ہوا ہے اس کے ساتھ ساتھ انسان کے اندر جو ہیں روحانی طور پر اس کی زندگی میں یہ دروازے کھل گئے ہیں. اس کو جو ہے اپنے آپ کو پروٹیکٹ نہیں کر سکتا ہے جب تک خداوند کا فضل رحم نہ ہو. اس کے اندر یہ ساری چیزوں کی جو ہیں دروازے کھل چکے ہیں. شیطان اس پر حملہ کر سکتا ہے، انسان اپنی جو جی ہاں ڈاکٹر صاحب آپ میری بات سن سکتے ہیں؟ جی ہاں جی، بہت شکریہ، معذرت میں نے آپ کو روکا. یہ بیماریاں آپ بتا رہے ہیں گناہ، اور گناہ کی وجہ سے لعنت آ گئی، اور لعنت کی وجہ سے دروازہ کھل گیا. تو اب یہ تو دروازہ کھل چکا ہے، بیماریوں کا لوگ بیماریوں کا شکار ہوتے ہیں،
اب آپ یہ بتائیے کہ اس کے لیے کلام نے کیا طریقہ بتایا ہے، کس طرح سے ایک شخص خدا سے شفا پا سکتا ہے؟ ڈاکٹرز تو ہیں ہی، تو خدا سے شفا پانے کے لیے ایک دو پریکٹیکل جو سٹیپس ہیں وہ بتائیے، پھر میں بدروحوں کی طرف آؤں گا، تو یہ آپ بتائیے پلیز۔ بالکل، تھینک یو۔ پہلی بات یہ کہ اگر ہمیں بیماریوں سے، شراب سے، قرض سے، لانتوں سے چھٹکارا پانا ہے تو اس کا سورس جو ہے گناہ ہے، تو گناہ کون دور کر سکتا ہے، گناہ کی جو ہے معافی کیسے مل سکتی ہے؟ تو پاک کلام جب اگر آپ پڑھتے ہیں تو خداوند یسوع مسیح کے بارے میں بڑے صاف، سپشٹ، بڑے کلیئر شبدوں میں لکھا ہوا ہے کہ خداوند یسوع مسیح اس دنیا میں آئے جنہوں نے ساری لانتیں، سکنس، ڈسیز، انفرمیٹیز، جو بھی ہیں بیماریاں ہیں، کمزوریاں ہیں، انہوں نے اپنے شریر پر، اپنے جسم پر انہوں نے لے لی ہیں۔ اور پاک کلام یہ بھی ڈیٹیل میں کہتا ہے کہ انہوں نے صلیب پر ہماری ساری لعنتیں لے لی ہیں، تو انہوں نے اٹھا لی ہیں۔ تو جب بائی فیتھ ہم ان کو ریسیو کرتے ہیں، پربھو یسوع کو، خداوند یسوع کو اپنی زندگی کا نجات دہندہ قبول کرتے ہیں یا اپنا مکتی جاتا، چھٹکارا دینے والا قبول کرتے ہیں، تو ان کے تھرو سے وہ ساری بیماریاں، لعنتیں، یہ سب جو ہیں ہماری زندگی سے دور ہو جاتی ہیں۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے تفصیل سے بتایا کہ جو بھی شخص بیماری سے، لانت سے نکلنا چاہتا ہے، مسیح نے ان کو سلیب پر اپنے اوپر لیا، وہ عوضی بن گیا، اس کو ایمان سے قبول کریں تو آپ کو چھٹکارا مل سکتا ہے۔ اب میں آپ سے درخواست کروں گا کہ آپ یہ بتائیے بدروحیں کیا ہیں، وہ کیوں انسانوں پر اثر انداز ہوتی ہیں، کون ہیں بدروحیں، انسانوں پر کیسے اثر انداز ہوتی ہیں، اور ان سے نکلنے کی راہ، یہ بتائیے۔ بدروحیں کافی ڈیٹیل میں آپ نے جو اس کا کیا کیا کام ہوتے ہیں بدروحوں کے، ان کے سائن سمٹمس کافی آپ نے بتا دیے ہیں، پر اس کا سورس میں کچھ شبدوں میں بتا دیتا ہوں کہ یہ بدروحیں کیا ہیں۔ یہ ڈیمنس جسے کہتے ہیں، بدرو، بھوت پریت، یا جن، یا جو کچھ بھی الگ الگ نام دیے جاتے ہیں، ایول اسپرٹ، بار کا اثر، یہ جو ہیں الفاظ انسان یوز کرتا ہے اپنے اپنے ایریے کے مطابق سے، بٹ یہ سب کا سورس جو ہے یہ ڈیمانک پاورز ہیں، شیطانی وہ طاقتیں ہیں جو ابلیس کے ساتھ، شیطان کے ساتھ آسمان سے گرائی گئی تھیں۔ یہ فالن اینجلز ہیں، وہ فرشتے ہیں جو گرا دیے گئے ہیں۔ ان کے اندر پاور تو ہے پر وہ نیگیٹو پاور ہے، ناش کرنے کی، ہلاک کرنے کی، ڈسٹروئے کرنے کی طاقت ہے۔ تو وہ ان کے تھرو سے لوگ جو ہیں کچھ کچھ کام کرتے ہیں، اور وہ انسان کو جو ہے، پر ان کا مقصد انسان کو ختم کرنا ہے۔ جی بہت شکریہ۔ تو اب اگر کوئی شخص بدروحوں کی وجہ سے دکھ اٹھا رہا ہے تو جی وہ کس طرح سے اس اثر سے نکل سکتا ہے، یہ آپ بتائیے۔ جی ایک ہی توڑ ہے، جی باقی ادھر ادھر جو ہیں، جسے کہتے ہیں کہ وہ ٹیمپرری جو ہیں علاج ہیں، یا تھوڑی دیر کے لیے ان سے بچنا ہو سکتا ہے، ان کو کچھ کچھ پیسے دے کر، ان کو کچھ پوجا کی سامگری دے کر، یا کچھ ان کی باتیں مان کر ان سے کچھ چھٹکارا ٹیمپریری بچ لیا جا سکتا ہے، پر فور ایور جو ٹیمپریری سے جو ہٹ کر جو پرماننٹ علاج جو ہیں وہ ہیں خداوند یسوع مسیح کا طاقت، اس کی قوت جو ہیں، وہ ہی انسان کو ان سب بھوت پریت، ڈیمنز، یہ شیطانی طاقتوں سے بچا سکتی ہے۔ جی میں نے عرض کیا کہ آپ یہ بتائیے مسیح بچا سکتا ہے، طریقہ کیا ہے، کیسے وہ اس سے نکل سکتے ہیں، وہ خود دعا کریں گے، کسی کے ساتھ رابطہ کریں گے، کوئی دعا کرے گا، یہ مختصر طور پر بتائیے، پھر ہم جادو کی طرف چلیں گے۔ جی ویری سمپلسٹ وے ٹو بگن ود، انسان کو خود پہلے اس بات پر یقین کرنا ہے کہ یہ بدروئیں، یہ چیزوں سے مجھے چھٹکارا پانا ہے، اور خود اس بات کو ریجیکٹ کرنا ہے کہ یہ جو طاقتیں ہیں میرے لیے نہیں ہیں۔ اور پاک کلام کہتا ہے پہلا کام تو یہ ہے، پہلا سٹیپ یہ ہے کہ مانگو تو تمہیں دیا جائے گا۔ انسان کو خود کو اس بات کے لیے تیار ہونا ہے کہ میں ان بیماریوں سے، بدروحوں سے، ان طاقتوں سے چھٹکارا پانا چاہتا ہوں۔ جی ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ۔ کالر ہمارے ساتھ ہیں، اگر آپ اجازت دیں تو کال لے لیں۔ پلیز گو ہیڈ۔ تھینک یو۔ جی پروگرام فضل ربی میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، کون صاحب اور کہاں سے؟ ڈاکٹر ڈینیل، جنید بات کر رہا ہوں پاکستان سے، کہتے ہیں آپ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جی جنید بھائی بہت شکریہ، پروگرام فضل ربی میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، ڈاکٹر گل صاحب ہمارے ساتھ ہیں، جی بات کیجیے، آپ کا وقت ہے۔ میں
जी मैं ज्यादा वक्त नहीं दूंगा, मैंने मुझे आपका प्रोग्राम का टाइटल बहुत पसंद आया है, बहुत जरूरी है, बहुत खूबसूरत बात है जो आप कर रहे हैं, लेकिन मैं एक आयत डिस्कस करना चाह रहा हूँ, मसीह रसूल की माफ़त अंजील उसका 12 बाब उसकी 24-25 आयात है, और उसमें जो बात है जनाब मसीह की वो ये कहते हैं, जो इम्पोर्टेंट बात है कि लोग कहते हैं कि जी शयातीन या जिन्नात हमारे दोस्त हो सकते हैं, जनाब मसीह मनाजराना जो रवैया इख्तियार करते हुए यहाँ पर ये बताते हैं कि अगर शैतान शैतान का दोस्त हो जाए तो फिर उनकी बादशाह बाकी नहीं रहेगी। अगर शैतान का कोई दुश्मन हो सकता है, बदी की कोई चीज दुश्मन हो सकती है, वो नेकी है और वो खुदा है, तो ये कहना कि शैतान या जिन्नात हमारे दोस्त हो सकते हैं, ये कभी भी इलाहामी तसव्वुर नहीं हो सकता। ये एक बहुत ही बुरी बिद्दत है, और मेरा ख्याल है कि आज आपका ये प्रोग्राम है, ऐसे जो जनाब मसीह जो बात कर रहे हैं कि हमारे से जो बात हो रही है, मसीही पैगाम के हवाले से जो बात हो रही है, लोगों की आंखें खोलने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। आपको मुबारकबाद देना चाहता हूँ इस टॉपिक के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया जुनेद भाई, बहुत शुक्रिया आपने ये बात की। तो मैं यहाँ पर बता देना चाहता हूँ, जो ये कहते हैं के अच्छे जिन भी हैं बुरे जिन भी हैं, तो इससे मुराद ये है अच्छा शैतान भी है बुरा शैतान भी है, तो आंखें खोलिए, अकले सलीम को इस्तेमाल कीजिए, तो रेत की तरफ, जबूर की तरफ, अंजील की तरफ आइए। आप कहते हैं अच्छा जिन है बुरा जिन है, तो ये भी कहिए अच्छा शैतान है बुरा शैतान है, और अगर आप जब कुरान पढ़ेंगे तो कुरान कहता है शैतान नाफरमान है, और जब वो नाफरमान है वो बदी पर तुला रहता है, तो वो आप ये उससे नेकी की तवक्को रखें, खुदा का खौफ कीजिए, कैसी तालीमात आप दे रहे हैं। और इस पर मेरे पास हवाला जात मौजूद हैं, अगर कोई इस बात को गलत साबित करना चाहे, मैं गलत कह रहा हूं, कॉल कीजिए, हर हफ्ते मैं लाइव होता हूं, मेरे पास आपकी कुतुब हैं, वहां से शामिल करेंगे। डॉक्टर साहब से हम पूछ रहे हैं, अब डॉक्टर साहब आपने ये बता रहे थे कि वो एहसास करे कि उसको आजादी की जरूरत है, जी हाँ, और उसके लिए वो खुद दुआ करे या लोगों को बुलाए, फिर मैं चाहूंगा आप जादू पर जल्दी से 2-3 मिनट में बात कीजिए। जी, और दूसरी बात है कि वो खुदा के खादिम को बुलाकर खुदावन के उस सेवक से दुआ करवाएं और कहें कि मेरे लिए दुआ करी जाए, खुदावन से दुआ करी जाए। इंसान जो है पाकलाम में तरीकाकार बताए हैं कि खुदा के मसक किए हुए जो खादिम है वो सिर पर हाथ रखकर अगर दुआ करेंगे तो खुदावन शफा बख्शेगा। शुक्रिया डॉक्टर साहब, शुक्रिया डॉक्टर साहब। तो आपने कहा खुद भी दुआ करें और खादिमों को भी बुलाएं, अब आप ये बताइए कि जादू क्या है। हम देखते हैं मूसा के दरबार में भी जादूगर, जब मूसा गया फराउन के दरबार में तो वहां पर भी जादूगरों का जिक्र मिलता है, अमाल की किताब में एक जादूगर का जिक्र मिलता है, दीगर जगहों पर है। तो जादू क्या है डॉक्टर साहब, हमारे पास सिर्फ 3 मिनट हैं, जादू क्या है और उससे छुटकारा कैसे पाया जाए? वेरी क्विकली बड़े सीधा साधा बताना चाहूंगा कि जितने भी जादू हैं वो नेगेटिव पावर्स हैं, डिमोनिक हैं, शैतानी ताकतों से सारा काम किया होता है, उनकी सारी जो क्रिया है वो शैतान की तरफ से होती है, उनका सारा जो सिस्टम है। और कोई भी जादू किसी भी शक्ल का हो, जैसे ब्लैक वाइट जो भी आप नाम बड़े तफसील से आपने बताए हैं, वो सारे के सारे जो हैं डिमोनिक हैं, उनकी शक्ल सूरत कुछ भी क्यों ना हो, नाम कुछ भी क्यों ना रखे हो, सारे जादू चाहे वो कैसी भी किस्म के क्यों ना हो, सारे के सारे जो हैं शैतानी हैं, वो खुदावन की तरफ से नहीं है। इसका तोड़ सिर्फ एक ही है, खुदावन यीशु को अगर आप पुकारते हैं तो वो आपको इससे महफूज करता है, छुटकारा देता है, और वो आपको कुदरत रखता है कि आपको 100% इससे छुटकारा दे सके, चाहे वो खानदानी क्यों ना चलता, पुश्तों से क्यों ना चलता आ रहा है, या आपके आपकी हद से बाहर है, आपको कुछ देना नहीं पड़ता, आपका कुछ पैसा नहीं लगता, आपका कुछ नहीं लगता, सिर्फ ईमान रखना पड़ता है और बाकी खुदावन खुद आपके लिए इंतजाम करते हैं, शिफा बख्शते हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपके साथ बहुत अच्छा लगा, आपने हमें ज्वाइन किया है, आप हमारे साथ ही रहिए। अब मैं कुछ इख्तितामी जो बातें हैं वो करूंगा और फिर आपसे मैं दरख्वास्त करूंगा, आखिर में आप दुआ भी कीजिएगा। तो आज हम बात कर रहे थे बीमारियां, बदरूहें और जादू। यहां पर आज हमारे साथ डॉक्टर गिल साहब थे, उन्होंने बात की, कुछ बातें मैंने भी आपको मुख्तलिफ कुतुब के हवाले से बताई हैं। जो किताबें जिनका मैंने जिक्र किया आप ज़रूर पढ़िए, इस प्रोग्राम का मकसद तनकीद नहीं है, जैसे मैंने पहले अर्ज किया, या किसी हस्ती की गुस्ताखी करना, उसकी इज्जत कम करना नहीं है, मतलब यह है खुदा की बातें जो इंसान के लिए भलाई और बरकत हैं, और अगर भलाई और बरकत इंसानों की जिंदगी में नहीं है तो फिर यह क्या है? फिर ये अबलीस के हथकंडे हैं, ये अबलीस की चालें हैं,
उसने इंसानों को उलझा रखा है, वो झूठी तालीमात को लाने वाला है। और तमोथियस के खत में पौलुस रसूल लिखता है, अखीर जमाना में इंसान बुरी गुमराह करने वाली बदरूहों के वसीला से गुमराह होकर खुदा की सच्चाई से, खुदा के कलाम से दूर चले जाएंगे। वो बंदरों में होंगे, वो गुमराही में होंगे। लेकिन आज आपने ये सुना है, इसका सोर्स शैतान है। और मसीह इसीलिए आया, खुदा का बेटा इसलिए आया कि वो इबलीस के कामों को मिटाए, और उसने शैतान को तबाह कर दिया है। और डॉक्टर साहब ने ये कहा कि अगर आप इन बंदरों से आजाद होना चाहते हैं, एक ही नाम बख्शा गया है और उसका नाम खुदामंद यीशु मसीह नासरी है। मैं अपनी जिंदगी से आपको बताना चाहता हूं, शैतान खुद आया था मेरे खिलाफ, लेकिन जो मुझ में है वो इससे बड़ा है जो इस दुनिया में है। बहुत से उसके हवारी भी आए, और आज अगर मैं इस प्रोग्राम में खड़ा हूं, अगर ये मौका खुदा ने मुझे दिया है, तो आज मैं कौमों को बताना चाहता हूं, कबीलों को बताना चाहता हूं, उम्मतों को बताना चाहता हूं, अगर आप डर में, खौफ में, जादू में, बदरूहों के कब्जा में हैं, तो यीशु नासरी है जिसने मुझे फतह पर फतह बख्शी, और वो आज भी मुझ में रहता है, मेरे साथ है। और मैं कौमों को बताना चाहता हूं, अगर आप खुदा में होंगे तो दुनिया की कोई ताकत आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकती, क्योंकि उसका यह वादा है जो तुम में है वो इससे बड़ा है जो इस दुनिया में है। क्या आप बंदरों में हैं, जादू के असर के नीचे हैं? जिसे बेटा आजाद करेगा वही आजाद होगा। डॉक्टर गिल साहब, तमाम नाजरीन के लिए दुआ कीजिए और फिर हम प्रोग्राम का इख्तिताम करेंगे। जो लोग सुन रहे हैं उनके लिए खुदा उन्हें बंदरों से आजाद करे, एक मिनट आपके पास है, फिर हम इख्तिताम करते हैं। खुदावंद, मैं तेरा शुक्र करता हूँ अपने अजीजों के लिए, उन भाइयों, बहनों, बच्चों, बुजुर्गों के लिए जो ईमान से अभी इसी वक्त प्रोग्राम के थ्रू छुटकारा पाना चाहते हैं, डिलीवरेंस पाना चाहते हैं और बचना चाहते हैं। मेरी दुआ है खुदावंद अपने रहम, अपना फजल उनकी तरफ बढ़ाएं, उनके ईमान के मुताबिक खुदावंद उनको छुटकारा दें, बंदरों से छुटकारा, सिकनेस, डिसीज, बीमारियों, कमजोरियों, शैतानी तमाम जादूगरों की ताकतों से उनको बचाएं। और खुदा तेरे कलाम में लिखा है, यीशु मसीह के मार खाने से हम शफा पाते हैं, सचमुच उसने हमारे गम और दुखों को उठा लिया है। राइट नाउ, अभी इसी वक्त उनको छुएं, सिर से लेकर पांव की तली तक मुकम्मल तौर पर शफा दें, आजादी दें और अपनी बरकत से भरपूर करें। प्रभु यीशु खुदावन मुर्जी के पाक पवित्र मकदस नाम के वसीला से हम दुआ मांगते हैं, आमीन। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, बहन मुसरत आपका बहुत शुक्रिया, अजीजों आपने प्रोग्राम देखा, हमारे साथ शरीक हुए, मैं खुदा का और आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। इसके साथ ही इजाजत चाहता हूँ, अगले हफ्ते फिर नए एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में लाइव हाजिर होंगे। हमें दुआओं में याद रखिए, अपना बहुत ख्याल रखिए। खुदावंद यीशु मसीह की सलामती और बरकत आप सबके साथ रहे। आपका होस्ट डॉक्टर डैनियल इजाजत चाहता है, खुदा हाफिज़।